یہ پیغام عوام کی خدمت میں وزارت قانون و انصاف پاکستان نے پیش کیا ہے۔ غیرت کے نام پہ قتل، آپ خبروں میں غیرت کے نام پر ہونے والے جرائم کے بارے میں بے شمار خبریں دیکھتے یا سنتے ہوں گے، مگر کیا آپ کو معلوم ہے کہ قتل قتل ہوتا ہے، چاہے وہ غیرت کے نام پر کیا گیا ہو یا کسی اور وجہ سے۔ یہ ایک قانونی جرم ہے۔ غیرت کے نام پر کسی بھی قسم کا تشدد غیر قانونی ہے، اور اس کی بہت سی شکلیں ہو سکتی ہیں، جس میں پتھر مارنا، چھرا گھونپنا، مار پیٹ، جلانا، گولی مارنا اور گلا گھونٹنا بھی شامل ہے۔ آدمی اور عورت دونوں غیرت کے نام پر ہونے والے جرائم کا نشانہ بن سکتے ہیں، مگر زیادہ تر عورتیں اس جرم کا نشانہ بنتی ہیں۔ تعزیرات پاکستان کے مطابق کسی کو قتل کرنا آپ کے غیرت مند ہونے کا ثبوت نہیں ہے، بلکہ غیرت کے نام پر قتل کرنا قتل عمد ہے۔ غیرت کے نام پر قتل کرنے والے پر جب مقدمہ چلے گا تو اس کو سخت سے سخت سزا ملے گی۔ ملزم عدالت کی رضامندی کے بغیر اپنے طور پر ایک قانونی سمجھوتے تک نہیں پہنچ سکتا۔ 2016 کے ترمیمی بل کے مطابق غیرت کے نام پر قتل کرنے والوں کو خاندان والے صرف اس صورت میں سزائے موت سے بچا سکتے ہیں اگر ملزم قصاص اور دیت دینے پر راضی ہو جائے، لیکن اس کے باوجود اسے 14 سال کی قید لازمی ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ نئے بل کے تحت غیرت کے نام پر کیے گئے قتل کے مقدمات کا فیصلہ 90 دن کے اندر اندر سنا دیا جائے گا۔ اگر آپ کو ڈر ہے کہ آپ یا آپ کے کوئی جاننے والے غیرت کے نام پر قتل ہونے یا تشدد کا نشانہ بننے والے ہیں، یا آپ یا کسی اور کی زندگی خطرے میں ہے، یا خاندان والوں سے دھمکی مل رہی ہے، تو برائے مہربانی عدالت میں سرکاری شکایت درج کروائیں تاکہ پولیس آپ کو حفاظت فراہم کر سکے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور مہم میں شامل ہوں۔